नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई सुबह और आपके महबूब प्रोग्राम राह निजात के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को दोबारा कर रहे हैं, इसकी मानवियत में इजाफा कर रहे हैं, इसकी रंगारंगी को दो चंद कर रहे हैं। वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। तो आइए मिलकर चलते हैं उनके पास, उनका इस्तकबाल करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं, सुबह बखैर कहते हैं। नवाजी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आइए हस्बे मामूल एक छोटे से क़स्से से आगाज़ करते हैं अपने आज के इस प्रोग्राम का, और उसके बाद इंशाअल्लाह हकीम साहब का ताज़ा व ताज़ा कलाम आप सबके पेश नज़र होगा। एक शख्स ने, उसकी दो बेटियां थीं। एक की शादी एक काश्तकार से की, यानी किसान से की जो खेती बाड़ी करता था। दूसरी की शादी एक कुम्हार से की जो मिट्टी के बर्तन बनाता था। एक दिन उस शख्स के दिल में यह ख्वाहिश पैदा हुई कि चलो अपनी बेटियों से मिला जाए, मुलाकात की जाए। पहले वो उस बेटी के घर गया जिसका शौहर किसान था। तो उसने कहा, अब्बा जान, हम बहुत परेशान हैं, कई हफ्तों से बारिश नहीं हुई है, चिलचिलाती धूप है, हमारी खेती बाड़ी ख़राब हो रही है, फसलें सूख रही हैं, हम तो दाने दाने को मोहताज हो जाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए ना कि खूब बारिश हो, जलथा लीक हो जाए। तो किसान ने जो है वो दुआ की कि या अल्लाह ताला खूब बारिश हो, खूब बारिश हो, मेरी बेटी की परेशानी दूर हो जाए, इसकी फसलें फिर से हरी भरी हो जाएं। बारिश हुई। कुछ दिनों के बाद वो अपनी उस बेटी के यहाँ गया जिसका शौहर कुम्हार था, मिट्टी के बर्तन बनाता था। पूछा, बेटी क्या हाल चाल है? तो उसने कहा, अब्बा जान, इतनी बारिश हो रही है, इतनी बारिश हो रही है, हमारे तो बर्तन नहीं सूख रहे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि खूब कड़ाके की धूप निकले और हमारे बर्तन सूख जाएं। अब वो शख्स बहुत परेशान, क्या करें? अगर वो धूप की दुआ करता है तो वो बेटी जिसका शौहर किसान है उसकी फसलें सूख जाती हैं। अगर इसके लिए बारिश की दुआ करता है और तो इसके बर्तन जो है वो नहीं सूखते हैं, इसे धूप ज़रूरी है, धूप चाहिए। अब वो परेशान अल्लाह के हुजूर पहुंचा नमाज के लिए सजदा गाह के पास, और सजदे में सर रख कर दुआ करने लगा कि या अल्लाह ताला, मैं इस मामले को तेरी मसलहत पे छोड़ता हूँ, लेकिन कितना ही अच्छा हो कि अगर दिन के वक्त कड़ाके की धूप निकले और रात के वक्त खूब बारिश हो। बारिश में मेरी बेटी की जो है वो फसलें बर्बाद ना होंगी और यहाँ धूप में इसके बर्तन सूख जाएंगे। तो किसान ने तो जो है वो बहुत अल्लाह के हुजूर दानिशमंदी से दुआ भी की और एक अच्छा फ़ैसला भी उसके जहन में आया। कभी कभी ये होता है कि हम ज़िंदगी में हालात के सामने मजबूर और बेबस हो जाते हैं, लाचार हो जाते हैं, कुछ समझ में नहीं आता करें तो क्या करें। मुतबादिल कई होते हैं लेकिन बेस्ट ऑप्शन क्या है ये इंसान की समझ में नहीं आता। तो ऐसे मौके पर, ऐसे हालात में सब कुछ अल्लाह की रज़ा पर छोड़ देना चाहिए। उसकी मसलहत जो है वो सबसे बेहतरीन होती है। वो इंसान को बेहतर से नहीं बेहतरीन से नवाजता है। तो उसकी तक़सीम पर, उसके फ़ैसले पर, उसके रज़ा पे राज़ी हो जाना, यही सबसे दानिशमंदाना फ़ैसला है। आइए चलते हैं हकीम साहब के पास और उनसे आज के कलाम की, यानी जो उन्होंने कलाम कल कहा है, उसकी गुजारिश करते हैं। तो हकीम साहब अब इजहार ख्याल के लिए आपके पास आ रहे हैं। शगुफ्ता यास्मीन, बहुत अच्छा सबक आमोज़ वाक़या और सचमुच मुझे भी अल्लाह ने बड़ा तजर्बा दिया अपनी रहमत से, और जब तक आसूदगी रही मुझे कोई तजर्बा नहीं हो सका, और जब तक किसी ने मुझे जलील नहीं किया तब तक मुझे कोई तजर्बा नहीं हो सका। जब तक किसी ने हकीर नहीं समझा तो मैं दुनिया को ही नहीं समझ पाया। और अक्सर हम घबरा जाते हैं तकालीफ से, लेकिन याद रखें ये दुनिया भी और आखिरत भी, आखिरत भी, जन्नत भी, सब इन चीज़ों से ढकी हुई है। इस तजलील से, इस तहकीर से, इन जिल्लतों से, इन परेशानियों से, मुसीबतों से और उन हिकारतों से जो आपके अपने आपको हकीर करते हैं। बहुत कुछ अल्लाह ने, बड़ा एहसान। मैं बहुत ज़्यादा शुक्र करता हूँ इसका कि अल्लाह ने मुझे जलील कराया और मेरी तजलील की, नहीं तो मुझ में वो बात ही नहीं होती जो मैं आज महसूस करता हूँ।
देखिए, अगर जिंदगी को समझना है और लोगों से इज्जत चाहिए, अगर आप और हम ये चाहें कि लोग अपने रवैये अच्छे कर लें, तो आप अपने हालात को अच्छा कर लें, लोगों के रवैये अपने आप अच्छे हो जाएंगे। ये मेरा ज़ाती तजर्बा है। और फिर गज़ल पेश कर देता हूँ, कल वाली। इरशाद इरशाद हकीम साहब। आपने इतनी खामोशी से सुना तो मुझे शक हुआ कि मेरी आवाज़ भी जा रही है या नहीं। बातें बड़ी प्यारी होती हैं हकीम साहब, माशाल्लाह हिकमत के साथ जो शायराना बसीरत है, आपके पास अल्फाज का एक ख़जाना है, इजहार का एक सलीक़ा है, वो हमें कुछ देर के लिए महव कर देता है। जी चाहता है खामोशी से सुनते रहें। और शगुफ्ता, यही हाल मेरा रहता है आपके साथ में। ये अल्लाह मुझे का जो करम चाहिए है, आपसे मिलता है। ये अल्लाह का मुझे जो करम है अल्फाज हकीम साहब। चाहिए तो आपसे मिल जाते हैं और कहीं नहीं मिल पाते। ये मतलब पेश कर रहा हूँ कि मेरी गफलत, मेरे इजहार गम का क्या हुआ होगा। मेरी गफलत, और मेरे इजहार गम का। मेरी हर गजल में मिलेंगे जो मिलते हैं। मेरी गफलत, मेरे इजहार गम का क्या हुआ होगा, कोई आंसू गिरा तो चश्मे नम का क्या हुआ होगा। बहुत उम्दा। कोई आंसू गिरा तो चश्मे नम का क्या हुआ होगा, मेरी गफलत, मेरे इजहार गम का क्या हुआ होगा। हमारे बाद साकी के सॉरी रहे रहे जब तक पिए बिन लड़खड़ाए बादा खाने में, रहे जब तक पिए बिन लड़खड़ाए बादा खाने में, हमारे बाद साकी के भरम का क्या हुआ होगा। बहुत उम्दा। हमारे बाद साकी के भरम का क्या क्या हुआ होगा। और मेरा तो राब्ता ही मुनक़ता सा हो गया सबसे, मेरा तो राब्ता ही मुनक़ता सा हो गया सबसे। अब उन आँखों का क्या और जाम जम का क्या हुआ होगा। बहुत अब उन आँखों का क्या और जाम जम का क्या हुआ होगा। और शेर देखें कि हम ही उनके, आपकी नजर है शगुफ्ता ये शेर, इरशाद इरशाद इनायत। आप जैसे जो लोग हों, हम ही उनके मजालिम खंदा पेशानी से सहते थे। शेर देखें, हम ही उनके जालिम खंदा पेशानी से सहते थे, हमारे बाद उनके भी सितम का क्या हुआ होगा। बहुत खूब, बहुत खूब। हमारे बाद उनके भी सितम का क्या हुआ होगा। और मक्ते का शेर है, कभी ये तूर में दोनों का माहिर था जमाने में, कभी ये तूर में दोनों का माहिर था जमाने में, मेरी शमशीर का मेरे कलम का क्या हुआ होगा। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत उम्दा हकीम साहब। जज़ाकल्लाह। बहुत उम्दा, बहुत खूब। आपके जो आपकी गज़ल है उसमें कुछ अल्फाज ऐसे हैं जो ज़रूर शामिल होते हैं। उनमें शमशीर भी है, उनमें कलम भी है, चश्मे नम भी है, जाम जम भी है। जाम जम इसका तज़किरा तो किताबों में मिलता है, लेकिन अगर हम ये देखें, अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक प्याला दिया है, एक सागर दिया है जिसमें अल्लाह का अक्स भी नज़र आता है, और उसमें गिरदो पेश के हालात का भी वो आईना है, वो उसका दिल है। और दिल का आईना इंसान की आंखें हैं, उसका चेहरा है। सब कुछ चेहरे से अयां हो जाता है। बहुत अच्छे होते हैं, बहुत माहिर होते हैं वो लोग, बल्कि हम ये कहते हैं बहुत अदाकार होते हैं वो लोग, जो अपने दिल के जज्बात को छुपा लेते हैं, चेहरे पर नहीं आने देते। कहीं चश्मे नम होती है तो मुस्कुराते लब होते हैं, जिसको कहा है ना कि अश्कों के तबस्सुम में आहों के तरन्नुम है, मासूम मोहब्बत का मासूम फसाना है। तो बहुत बड़ा हुनर है अपने ज़ख्मों को, अपने दुखों को, अपने दर्द को छुपा कर मुस्कुराते रहना, लोगों को हवा भी ना लगने देना, उनके लिए खुशी का सामान, उनके लिए आसानी का सामान पैदा करते रहना। बड़े हुनरमंद होते हैं ये लोग, बड़े अदाकार होते हैं। क्या कहेंगे ऐसे लोगों के बारे में हकीम साहब? देखिए, बेशतर लोग मुझे एक अच्छा हकीम समझते हैं, लेकिन मैंने कई बार शायद आपसे कहा भी है कि मैं एक अच्छा हकीम नहीं हूँ।
میں ایک اچھا ادیب ہوں اور لوگ مجھے اچھا طبیب سمجھتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ میری منہ سے نکلی ہوئی کوئی منہ سے نکلا ہوا کوئی مشورہ کسی کو شفا دے دے، وہ اللہ کا اور میری نیت کا اور بندے کا رابطہ اللہ سے. لیکن میں اپنے آپ کو کبھی میں نے اچھا حکیم نہیں سمجھا. لیکن کبھی کوئی یہ پوچھے مجھ سے کہ تمہارے اندر سب سے زیادہ کس چیز میں مہارت ہے، تو میں قلم کے بارے میں کہوں گا. میں ایک ادیب ہوں، تو اتنی مصروفیت شگفتہ کہ مجھے آرام کا بھی وقت نہیں ملتا، اور اکثر میں بے چین ہو جاتا ہوں، لیکن 4 5 6 گھنٹے کام کرتا ہی ہوں، آپ کے بعد پھر کسی سے، پھر کسی سے، پھر کسی سے. لیکن مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنا وہ دے دیا کہ میں جب بیٹھتا ہوں آدھا گھنٹے کے اندر ایک غزل کہہ لیتا ہوں، اور وہ میری تسکین ہو جاتی ہے، ساری تھکن دور ہو جاتی ہے. اور وہ جذبات اپنے بھی ہوتے ہیں، پرائے بھی ہوتے ہیں. کسی کے بھی تکلیف کو محسوس کر کے اس کو مختصر الفاظ میں کہہ دینا. اور یہ قافیہ ہے، میم کا قافیہ کہلاتا ہے. میں نے اس پر لگاتار 200 غزلیں کہہ دی، کہہ رہا ہوں. اور اس سے پہلے ای کا قافیہ تھا، یہ کا، اس پر لگاتار 204 غزلیں کہہ دی. ایسا کبھی کسی نے کیا نہیں ہے آج تک کی تاریخ میں. اور اگر میں حیات رہا تو میں نے طے کیا ہوا ہے لاک ڈاؤن سے کہ روز ایک غزل کہنی ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کرا دیتا ہے. اور وہ ناظرین انتظار کر رہے ہوں گے، کال آ رہی ہوں گی. جی ہم اپنی بات. بالکل بالکل. کرنل ورما صاحب مخاطب ہیں، سب سے پہلے کالر کے روپ میں، دوسرے میں سالار بھائی. آپ کا بھی انتظار ہے، انشاءاللہ آپ سے بھی بات ضرور کریں گے. تھوڑے سے انتظار کی زحمت دیتے ہیں. جی کرنل صاحب، استقبال، فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج شریف ہے اور کیسے حالات ہیں؟ الحمدللہ، اللہ جس حال میں رکھے وہ حال اچھا ہے. کل تو کال ہماری کٹ گئی تھی، وہ آپ نے حکیم صاحب نے بھی محترمہ کا عشق، آپ نے بھی عشق کا شعر سنا. تو عشق میں بے خودی کا اثر دیکھ لے، اور شوق میں بھی ڈوبا ہوں اس قدر دیکھ لے. میری جانب بھی وہ بے خبر دیکھ لے، کیوں جھکائے ہے وہ اپنا سر دیکھ لے. تیرے نظر کا وار کر، نظر کے سامنے آ جا کیسو ذرا سوار کر. اس جہاں میں مجھے تجھی سے عشق ہے، یا میرا امتحان لے یا میرا اعتبار کر. بہت عمدہ، بہت عمدہ. حکیم صاحب، آپ کی نظر تھے کرنل صاحب کے یہ اشعار. بہت شکریہ کرنل صاحب، بہت شکریہ. سما باندھ دیتے ہیں آپ. کوئی سوال بھی ہے کرنل صاحب؟ سوال اچھے ہیں میرے آپ سے بھی، حکیم صاحب سے بھی، کہ بس آپ ہمارے لیے بس یہی سرپرستی رکھیں، کیونکہ آپ ہمارے لیے وہ مقام رکھتے ہیں، شاید آپ نہیں جانے، یقین کریں یا نہ کریں. میرے ہمزاد، میرے ہمشیرہ دونوں آج میرے روبرو ہیں. زندگی کے اندر اتنا سکون مل جاتا ہے کہ 2 لمحے گفتگو ہو جاتی ہے. تو کیونکہ میں تو بے وطن مسافر، میرا نام ہے بے بسی، میرا کوئی نہیں جو گلے لگا کے روئے. ایک تمنا ہے کہ زندگی میں ایک بار ہمارے ہمزاد کے گلے لگ کے رو لیں، شاید زندگی سرسبز ہو جائے. اللہ آپ کو سلامت رکھے کرنل صاحب. آپ کی گفتگو سے ہمیں بھی بہت ہم محظوظ بھی ہوتے ہیں اور منتظر رہتے ہیں آپ کے کالز کے. سالار بھائی سے مخاطب ہیں. جی سالار بھائی، فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سالار بھائی. باجی، میں حکیم صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ انہوں نے مجھے گون سیاہ کی صلاح دیے تھے، جس میں میرے کو 70 سے 80% فائدہ ہوا. مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جیسے گون سیاہ ایک ڈامر کی شکل میں ہوتا ہے، کالا کڑوا بہت ہوتا ہے، اور ان کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ ان کو اتنی لمبی زندگی دے تاکہ وہ میرے جیسے لوگ جو تکلیف میں ہیں ان کا فائدہ پہنچائے. دلی خواہش کی پہنچے. سالار بھائی جواب دوں کیا؟ جی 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 سر، بہت شکریہ سالار بھائی. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے، دو لوگ جڑ گئے ایک ساتھ لشکر کے، ایک کرنل ورما اور ایک سالار جنگ جناب محترم سالار بھائی. اچھا دیکھیے کرنل صاحب،
آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے یہ پروگرام چلتا ہے کہ ہمیں قدردان یا کسی بھی پروگرام کو قدردان نہیں ملے اور تو وہ پروگرام ختم ہو جاتا ہے. چاہے زندگی کا راستہ ہو, آدمی واپس چلا جاتا ہے, منزل کی طرف نہیں جاتا. ایک آس ہوتی ہے کہ اس خراب دنیا میں کچھ اچھے لوگ مل جائیں, تو ان میں سے ایک آپ بھی ہیں. اور آپ شعر سنا دیتے ہیں ایک شاعر کو, اور مجھے بھی چاہیے کہ آپ کو کچھ پیش کروں. بہت پہلے کچھ شعر سنائے تھے کہ ہم امتحان تجھ سے فصل بہار لیں گے, ہم انتقام تجھ سے فصل بہار لیں گے, پھولوں کے سامنے جب کانٹوں کے پیار لیں گے, پھولوں کے سامنے جب کانٹوں کے پیار لیں گے, اور تم مستقل تبسم اپنے لبوں کا دے دو, تم مستقل تبسم اپنے لبوں کا دے دو, پھولوں سے مسکراہٹ کب تک ادھار لیں گے, اور صیاد و باغباں کے تیور بتا رہے ہیں, یہ لوگ فصل گل کے کپڑے اتار لیں گے. بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کا. اور کرنل ورما ہمارے ہر چینل پر جڑتے ہیں اور اول کال ان کی ہوتی ہے, اور میرا تو پورا پروگرام ایسا ہو جاتا ہے جیسے میں اپنے یارانہ ہم مذاق کے ساتھ بیٹھا ہوں. اور جناب سالار بھائی, دیکھیے آپ بھی قدردان ہیں, اور اللہ کا احسان کہ آپ کو اللہ نے فائدہ دیا, یہ بات اپنے تک محدود مت رکھیے. یہ واقعی کڑوا ہوتا ہے, لیکن اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے. اصلی کیا ہے آپ پہچان چکے ہیں, اس کی خبر اپنے اطراف میں جہاں تک آپ کی رسائی ہے پہنچا دیجئے کہ ایسے امراض کا علاج موجود ہے, اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے. بات ہو نہ ہو, ملاقات ہو نہ ہو, لیکن یہ فیض عام کر دیجیے, یہ فیض عام کر دیجئے. ہر شخص کو, ہر گھر میں یہ مریض ہے جیسے آپ تھے, بس اس کو دوا نہیں ملتی اور آدھی زندگی تکلیف میں گزر جاتی ہے. تو اس کا آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کی بیماری کا صدقہ دینا ہے, اور وہ صدقہ اس صورت میں ہے کہ آپ اس بات کو اپنے اطراف جہاں تک آپ کی رسائی ہو پہنچا دیجئے. بہت شکریہ ہماری حوصلہ افزائی کا. 2 کالرز اور ہیں. عائشہ حیدرآباد سے, لیکن عائشہ سے پہلے ہم شفا سے بات کر رہے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. جی بہن فرمائیے. میں کل 2 سوال کی تھی سر, میں تو لائٹ چلے گئی اس لیے میں سن نہیں پائی, اس لیے آج کل میں 2 سوال کی تھی, اس کا جواب میں سن نہیں پائی, لائٹ چلے گئی. جی سوال دہرا دیجئے. بچہ میرا لڑکا 23 سال کا ہے, اس کی ایڑی میں درد تھا. جی دوسرا سوال. میرا چہرہ کالا ہو رہا ہے. ہاں ہاں جی جی. 1 سال سے کالا پن ہے میرے چہرے پہ, تو اس کے لیے کچھ دوا تجویز کر دی ہے, اور میں گول کیا اور ٹیکے ساری اور ٹھیک ہے بہن, رابطے میں آج بھی خلل ہے, تھوڑا سا انتظار, ہم عائشہ کا سوال لے لیں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ حکیم صاحب ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ آج ایک بار پھر ان کو ان کے مسئلے کا حل بتا دیجیے گا. جی عائشہ صاحبہ فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ عائشہ فون لائن پر موجود ہیں؟ ہیلو. جی جی بہن, اگر ہمیں سن پا رہی ہیں تو سوال بتائیے. ان سے رابطہ نہیں رہا. جی حکیم صاحب, کل کسی وجہ سے جیسے انہوں نے بتایا کہ شاید لائٹ چلی گئی تھی, یہ اپنے سوالات کا جواب نہیں جان پائیں, نہیں سن پائیں. ایک بار پھر گزارش آپ سے کہ ان کی رہنمائی فرما دیجیے. دیکھیے جن لوگوں کے بھی سوالات سماعت تک نہ پہنچے تو وہ یہ جی کی سائٹ ہے جی سلام, یہ لوگ یہ پروگرام سارا اس پہ ڈال دیتے ہیں, اور آپ سے بھی میں التماس کروں گا کہ ان سے کہیں کہ ڈال دیا کریں. تو اپنے سوالات دوبارہ سننے کے لیے یہ جی سلام کی سائٹ سے راہ نجات پروگرام کو آپ دیکھ لیا کریں, آپ کے تمام سوالات بار بار سن سکتے ہیں.
بچے کی ایڑی کے لیے میں نے کہا تھا گونسیا دیں 2 مرتبہ آدھا گرام کھانے کے بعد دودھ کے ساتھ بچے کو، اور وزن نہ اٹھائیں اور ویسٹرن ٹوائلٹ کا استعمال کریں جو گونسیا آپ بھی لے رہے ہیں، اور آپ ایک ٹیبلٹ 4 دن میں لیجئے، کیلشیم کی ٹیبلٹ میڈیکل سٹور پر ملتی ہے، 4 دن میں ایک ٹیبلٹ لیا کریں، اور 1 گرام گون مورنگا سفید روز پانی میں، دودھ میں یا ناریل پانی کے ساتھ لینا آپ کے لیے بہتر ہے جی۔ اگر آپ لیں گے تو آپ کا چہرہ پر نور، پر کشش، پر شباب انشاءاللہ ممکن ہے انشاءاللہ۔ جمیل بھائی بدایوں سے، لیکن جمیل بھائی تھوڑا سا انتظار، آپ سے پہلے راشد صاحب فون لائن پر موجود ہیں۔ جی راشد بھائی سوال بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی زندگی جب بھی قریب بزم میں لاتی ہے ہمیں، یہ زمین چاند سے بہتر بہت نظر آتی ہے۔ کیا کہ بہت خوب۔ حکیم صاحب کے حضور میں یہ شعر تھا۔ ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ میری والدہ کو بہت ساری دوائیں چل رہی ہیں، میں پہلے بھی کئی سوالات کر چکا ہوں، ان کے جواب بھی لینے ہیں۔ ان کی عمر لگ بھگ 76-77 سال ہے۔ ابھی میں نے ڈاکٹر سے پھر کنسلٹ کیا، ان کے ہارٹ کے ڈاکٹر سے، تو انہوں نے بتایا ہے کہ کچھ ایک وال چھوٹا ہے، سکڑ رہا ہے، دوسرا وال بڑا ہو گیا ہے۔ اب پریشانی یہ ہے کہ ڈاکٹر کی دوا ہم ان کو دے رہے ہیں تو زبردست گرمی، ہر وقت ان کو گرمی بہت لگ رہی ہے، بہت گرمی۔ تو میں نے جو وہ گونسیا کھا رہی تھیں یا پیٹ کے لیے نمک زیتون ملا کے اور چیزیں کھا رہی تھیں، تو میں نے وہ روک دیا ہے۔ بہت پریشانی ہو رہی، ہر وقت وہ کہہ رہی جیسے آنچ نکل رہی، بہت گرمی لگ رہی ہے، ہر پریشان بہت ہے گرمی سے۔ جی تو کچھ ہمیں گائیڈ کریں پلیز۔ ضرور انشاءاللہ، تھوڑا سا انتظار راشد بھائی۔ جمیل بھائی آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو جی جی، میں نے میرے بھائی کو لیور سوریسس ہو گیا تھا میڈم، ہاں تو حکیم صاحب نے نمک زیتون بتایا تھا، جی تو وہ تو مل نہیں پا رہا ہے۔ میں نے اپنی عرب کی ویب سائٹ پر بھی وہاں دیکھا، وہاں بھی نہیں کھل پا رہا ہے کچھ جو ہے۔ دوسری چیز ویکنیس بہت ہو رہی ہے۔ میں نے حکیم صاحب سے یہ کہا تھا کہ لیور سوریسس جو ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے، تو حکیم صاحب نے نمک زیتون بتایا تھا، وہ مل نہیں پا رہا ہے۔ مجھے حکیم صاحب سے پوچھنا ہے کہاں سے ملے گا، کہاں سے اپلبدھ کرائیں۔ دوسری چیز مجھے تھوڑی سی یہ پریشانی ہے کہ میں جب سے یہ کووڈ ہوا ہے، جب سے مجھے جو ہے دماغی بہت وہ ہر بار ہاتھ بات دھونا، اور دماغ میں یہ ڈر لگتا ہے کہ ارے یہ نہیں، ہر چیز سے تھوڑا سا دماغی یہ پریشانی ہو گئی ہے، تو تھوڑا سا اس کے لیے ذرا بتائیں۔ ٹھیک ہے بہتر جی شگفتہ صاحب جواب دوں؟ جی بالکل حکیم صاحب۔ تو دیکھیے اگر کہیں بھی اصلی نہیں ملے تو ہمارے ہیلپ لائن نمبر سے منگا سکتے ہیں۔ ہیلپ لائن نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہوگا، مجھے معلوم نہیں، مجھے پروگرام نظر نہیں آ رہا دراصل، اور ہمارا ہیلپ لائن نمبر آپ لے سکتے ہیں، وہاں سے مل جائے گا۔ اور دیکھیے آپ کے لیے بھی اور آپ کے ان کے لیے جو مریض کے لیے، دونوں کے لیے ہے یہ نمک زیتون دنیا کا بہترین ترین نمک ہوتا ہے۔ اور آپ کو 1 چمچ دھنیا کا پاؤڈر کھانا ہے، اس میں 1 چٹکی نمک زیتون ملا کے کھا لیں، یا پانی میں نمک زیتون ملا کے کھا لیں، دن میں 2 بار بس۔ آپ کا ڈپریشن بھی کم ہوگا انشاءاللہ، اور بہت اچھی صحت رہتی ہے۔ اور ان کو آپ اپنے بھائی کو بھی دے سکتے ہیں 1 چٹکی 1 بار میں، اور دن میں 2 مرتبہ، کھانے سے پہلے کھانے کے بعد آپ دیا کریں۔ اللہ سے اچھی امید رکھے۔ جی حکیم صاحب کے لیور سورائسس کے لیے بھی تھا نمک زیتون؟ جی ان کے لیے بھی ہے یہ شگفتہ، یہ تقریباً 10 کام کرتا ہے یا اس سے بھی زیادہ ہے۔ لیور انفیکشن، سورائسس، آنتوں کا انفیکشن، قبض، بواسیر، اور کڈنی کے امراض، کڈنی کا انفیکشن، پیشاب کا انفیکشن، کڈنی کے کریٹینائن جو بڑھ جاتا ہے جس کی وجہ سے ہمیں ڈائلیسس کرانا پڑتا ہے، اس کو بھی درست کرتا ہے۔ اور اسکن کے پرابلم کے لیے مہاسے، دانے، کھجلی اور
सोराइसिस होता है, ये उसका वाहिद इलाज कहा जाता है। पूरे जिस्म पे दाने दाने चेचक जैसे निकलते हैं, ये बहुत कम लोगों को होता है, लेकिन इसका इलाज नहीं है, लेकिन अल्लाह ने इसमें रखा है। तो लीवर सोराइसिस भी इसी से अच्छा होना मुमकिन है। जी, ललित जी ने अपनी अहलिया के बारे में जानना चाहे। हकीम साहब, मसला जो है वो स्लिप डिस्क का है, तकलीफ बहुत ज़्यादा है, कामकाज करना मुश्किल है, तो ऐसे में आपकी रहनुमाई क्या है? दूसरा मसला एसिडिटी का है, ये भी मर्ज काफ़ी पुराना है। देखिए, स्लिप डिस्क हो या साइटिका हो, और या किसी भी जोड़ का दर्द, नसों का, पट्टों का दर्द, मैंने अपनी ज़िंदगी में गौन स्याह से बेहतर अपने तजर्बे में कोई दवा नहीं देखी। अगर असली मिल जाती है तो आधा आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद लेना है। और ये ऐसा करते हैं कि शहद में मिला के ले लेते हैं आधा ग्राम बस, या थोड़ी बालाई में मिला के ले सकते हैं, मलाई जिसे कहते हैं लोग अक्सर, और कड़वा बहुत होता है, उसमें मिला के लेंगे तो मुंह में चिपकेगा नहीं, तो मुंह में रखो तो ये फौरन मुंह में ही चिपक जाता है, अब वो हटता ही नहीं, और इतना कड़वा है कि आदमी सोचता है, मुझे बुरा भला कहने लगता है कितनी खराब दवा दे दी। तो किसी चीज़ में मिला कर ले लो। और गैस, एसिडिटी, कब्ज, बवासीर और काफ़ी इमराज के लिए, स्किन के रोगों के लिए, देखिए पहले तो कोशिश करें कि 1 चम्मच अरंडी का तेल पी लें, छोटा चाय का चम्मच, जिसे कैस्टर ऑयल कहते हैं, मेडिकल स्टोर पे मिलता है, और उस पर खूब गरम गरम पानी या चाय पिए मेरी तरफ से, क्योंकि मैं भी बहुत चाय पीता हूँ, और ऐसा 2 बार कर सकते हैं तो इससे भी ठीक हो जाता है। बिल्कुल। राशिद भाई, आपका सवाल महफूज है। 2 कॉलर्स और हैं हमारे साथ, शीरी हैं और शिल्पा। शिल्पा, थोड़ा सा इंतजार, पहले शीरी से बात कर रहे हैं। जी बताइए, क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। हकीम साहब, मैं शीरीन श्रीनगर से बात कर रही हूँ। मैंने 2-3 दिन पहले कॉल किया था और मैंने ये कहा था कि मेरी टांग पे स्कार है। मेरी टांग एक्चुअली वो जल गई थी। मैं श्रीनगर से हूँ। हम लोग यहाँ कांगड़ी लेते हैं विंटर्स में, उसमें कोयले का आग होता है, तो वही कोयले का आग ऑलमोस्ट 2019 में मेरे लेग पे गिर गया था। तो वो हील तो हो गया, एक तो जितना एरिया है उसका वो तो बिल्कुल नॉर्मल स्किन जैसा नहीं है, और उसी एरिया में एक स्पॉट है जो बिल्कुल वाइट कलर का है, बिल्कुल वाइट दाग है। तो आपने मुझे कहा था कि अलसी और नमक जैतून, तो ये मुझे वाइट दाग के लिए भी है क्या? ये मेरा पहला सवाल है। और मेरा दूसरा सवाल है कि मैं 29 ईयर्स ओल्ड हूँ, तो हकीम साहब मुझे कुछ ऐसा नुस्खा बता दीजिए फॉर लाइफ लॉन्ग, जिससे मेरी एक हेल्दी लाइफस्टाइल रहे। एक मतलब कुछ ऐसा खाने को मुझे बता दीजिए जिससे मेरी हेल्थ थ्रू आउट बहुत अच्छी रहे। और एक अर्ज था हकीम साहब, मेरी मदर आपको काफ़ी ज़्यादा मानती हैं, इनफैक्ट उनका मूड होता है सही जब वो आपका प्रोग्राम सुबह देखती है। तो हमारा ये है कि मेरी मदर की काफ़ी ख्वाहिश है कि वो आपसे मिलना चाह रही है, तो ऐसी कोई पॉसिबिलिटी है कि हम आपसे मिले कभी भी? बेहतर शगुफ्ता, इनका नंबर नोट कराकर मुझे इरसाल कर दें। बेहतर। और आप फोन काटिए नहीं। अच्छा देखिए, ये जो मैंने अलसी बताई है बच्चा, ये लोग मामूली समझ लेते हैं कि घरों में रहती है, और मेरे नुस्खे जात सब मामूली ही लगते हैं, लेकिन किसी ने अगर इस्तेमाल किए हो तो ये गैर मामूली साबित होते हैं। अच्छा, अलसी में वो सब है जो अखरोट में है, और अखरोट में वो सब है जो फिश में है, और बीमारी को दूर भगाने की ताकत, और स्किन को डाइट देने की ताकत, विटामिन ई इसमें है, और ये बेहतरीन किस्म का विटामिन ई है। और ये जो नमक जैतून है, ये दुनिया का सबसे बेहतरीन नमक 2 होते हैं, एक नमक जैतून, एक नमक कलौंजी। और ये काम क्या करता है कि जब हम बिल्डिंग बनाते हैं मल्टी स्टोरी, तो उसमें
मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में स्ट्रक्चर जितना मजबूत होता है और जितना गहरा होता है इतनी मजबूत बिल्डिंग कहलाती है। बाकी बिल्डिंग मजबूत नहीं होती, उसके थंब, उसके सुतून मजबूत होते हैं। तो ये नुस्खा सुतून को मजबूत रखता है। तमाम जापान की बिल्डिंग्स, क्योंकि जापान में बहुत ज़्यादा जलजले आते हैं तो उन्हीं पे चलती है। बिल्डिंग पूरी टेढ़ी हो जाती है फिर सीधी हो जाती है, इतने जलजले आते हैं, 8 पॉइंट का भी आ जाता है। बहरहाल मैं समझा नहीं पाऊंगा शायद अपनी बात, आपको समझना है इतने से मैं ही तो समझ लीजिए। तो ये आपके लॉन्ग लाइफ के लिए भी है और आप इसे लें और मुमकिन है आपका वो कलर भी बदल जाए। मैं बहुत तेज़ दवा, बहुत अच्छी दवा आपको बता रहा हूँ, एक खुराक रोज़ ज़रूर लिया करें। और वालदा को मेरा बहुत सलाम, और इतनी अच्छी बच्ची इसलिए भी मेरा और आदाब के खुलकर समझा कर बात कर दिया, और इंशाअल्लाह मैं कभी ज़रूर वक्त निकालूंगा इंशाअल्लाह। शिल्पा इंतज़ार कर रही हैं हकीम साहब आपसे गुफ्तगू का। फ़ोन लाइन पर मौजूद है शिल्पा। नमस्ते दीदी। जी आदाब आदाब, बहुत शुक्रिया इंतज़ार करने के लिए शिल्पा जी। हमें अभी कॉल किया था तो डिस्कनेक्ट हो गया, तो मैंने फिर ट्राई किया तो जाके लगा है। बहुत शुक्रिया जी, फरमाइए क्या कहना चाह रही हैं? सर मेरा 3 सवाल है। सबसे पहले कि मेरी देवरानी है, उनको आंत में सूजन हो गया है और लखनऊ की बहुत दवाई की है लेकिन आराम नहीं है, और उनको गैस बहुत बन जाता है, खट्टी डकार आने लगती है, जलन होता है, कुछ खा नहीं पाती और उल्टी भी होने लगती है। बेहतर जी। दूसरा? और दूसरा सवाल है मेरे भैया का, उनका डायबिटीज था तो हमने आपके यहाँ से सिरका मंगाया था। लेकिन प्रॉब्लम उनको है कि 10-15 साल से उनके कान की प्रॉब्लम है, कान उनका जो कि बहने लगता है। जब कोई खट्टी चीज खाते हैं तो वो बहने लगता है, कान जख्म हो जाता है, तो इसलिए उन्होंने सिरका छोड़ दिया, नहीं पिया सिरका। तो सर कोई कान की दवा बताएं जिससे उनका कान ठीक हो और सिरका वो यूज करें और डायबिटीज ठीक हो। तीसरा? और तीसरा सवाल है, मेरी मम्मी को 20-25 साल से फैलेरिया है पैर में। जी ठीक है। यूनुस शेख साहब महाराष्ट्र से। यूनुस भाई सवाल बताइए। यूनुस भाई फोन लाइन पर मौजूद हैं? ऐसा लगता है इनसे राब्ता नहीं रहा। राशिद भाई का सवाल बहुत अहम है। जैसे उन्होंने बताया कि तकरीबन माशाल्लाह 76 साल उनकी वालिदा की उम्र है। हार्ट के जो वॉल्व है, एक सिकुड़ गया है, एक एनलार्ज हो गया है। गोंदसिया जब इस्तेमाल करती हैं तो जैसे उन्होंने पहले भी बताया था कि उनके जिस्म में हरारत पैदा होती है, कुछ बेचैनी सी महसूस होती है, तो उसका इस्तेमाल तर्क कर देना पड़ता है। अब ऐसे में आपकी क्या रहनुमाई है हकीम साहब? अच्छा, गोंदसिया अगर ज़रूरत है तो लें, चाहे खफीफ तादाद में लें, कम तादाद में लें, एक बार लें, आधी बार लें, लेकिन लें ज़रूर अगर उनको दर्द है तो। अच्छा देखिए, ये नसों और स्किन में और वॉल में फ्लेक्सिबिलिटी के लिए 3 चीज़ें हैं। एक तो यह है कि अलसी में बताता हूँ, एक अखरोट बताता हूँ, एक फिश बताता हूँ, ये इस्तेमाल कराया हमने। और यही चीज़ें ऐसी हैं जिनमें विटामिन D3 वगैरह और बहुत सारी ऐसे अज्जा जो दूसरी चीज़ों में नहीं पाए जाते, तो ये चीज़ें किसी तरह आप उन्हें इस्तेमाल कराया करें। डॉक्टरों की दवाएं भी दें। और सबसे ज़्यादा तो आप देखिए, माँ ही सिर्फ ऐसी नहीं है कि वो अल्लाह ताला से कह दे कि अल्लाह ताला मेरे बच्चे को अच्छा कर दे। सिर्फ बाप ही ऐसा नहीं है कि बाप कह दे कि अल्लाह ताला मेरे बच्चे की तकलीफ मुझे दे दे, और बाप बीमार पड़ता जाए और औलाद सेहतमंद होती जाए। बच्चे में भी अल्लाह ने वो ताकत दी है। अगर आप भी ऐसे जुड़े हुए हैं अपने माँ से, तो आप भी कह सकते हैं कि अल्लाह ताला तूने मुझे इसका कफील बनाया है, मैं इसकी तकलीफ कैसे बर्दाश्त करूं,
آپ کے اندر ویسی تڑپ ہو جائے جیسے ماں آپ کے لیے تڑپتی ہے، تو خالی کہہ دیں اللہ تعالیٰ سے، رات کو اٹھ کر ایک نیند لے کے اٹھ کر 2 رکعت نفل پڑھ کے دعا کر دیجئے ماں کے لیے، ایسے جیسے ماں آپ کے لیے کرتی تھی. آپ کی والدہ صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں. انشاءاللہ. اور سوال بتائیے. انشاءاللہ 2 کالرز اور ہیں حکیم صاحب، ان کے سوالات بھی لے لیں. نیلی شیخ تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. فیروزہ سے بات کر رہے ہیں، یہ کرناٹکا سے ہمارے ساتھ ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم دونوں کو بھی میرے طرف سے. وعلیکم السلام. جی بہن. صبا جی آپ تو بہت اچھا بات کرتے ہیں. تمہارا امی کو بھی میرا سلام. تمہارے ماں جس حالت میں تمہیں تربیت کری ہمیں آنسو آتے ہیں، آپ روز سے سناتی ہے. میں تو سب سے بھی شیئر کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ دونوں کو سلامت رکھے، پوری ٹیم کو سلامت رکھے. اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں. میرا دل نماز پڑھتی ہوں تو جب بھی تمہارا نام لیتی ہوں، شگفتہ بادی جیسی سیرت دے میرے مولا. ان کی صورت سے میں تمہیں بہت پیار کرتی ہوں. مولانا عبداللطاری صاحب سب بھی بیٹھتے تھے نا، حضرت سبھی وظیفہ روحانی علاج بولتے تھے نا، سبھی بہت میں سب سے بھی کہتی ہوں دیکھنے کے واسطے. میرا 1-2 سوال ہے. میرے آنکھوں میں کمزوری آ گئی، بہت روشنی کم ہو گئی. مجھے چہرے پہ کالی پرچھائی ہے، اسے کالی چین بولتی ہوں. جی جی. میں تمہارا دل کی گہرائیوں سے بہت شکر گزار ہوں. مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. ضرور انشاءاللہ. نہ جانے کہاں کون کون حکیم صاحب، یہ ہماری خوش بختی ہے، خوش قسمتی ہے. نہ جانے کہاں کون سی نیکی کی ہے. جو لوگ دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں، جب وہ اللہ کے حضور عبادت کرتے ہیں، جھولی پھیلا کر اپنے لیے مانگتے ہیں، تو اس میں ہمارا تذکرہ بھی ہوتا ہے. کتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ انمول ایک بیش بہا نعمت دے دی ہے اس پروگرام کی صورت میں، روزانہ ان سے روبرو ہونے کی صورت میں. بہت بڑا اللہ کا انعام ہے، بہت انعام ہے. اور جو دعائیں آپ ہمارے لیے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس سے کہیں زیادہ آپ سب کو نوازے. بہت شکریہ. نیلی بتائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ جی باجی السلام علیکم حکیم صاحب. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میں نیلو شیخ کہہ رہی ہوں ناگپور سے. جی باجی حکیم صاحب آپ غور سے سنیے میری بات. بہت کیا بولتے ہیں آپ کی اور حکیم صاحب کی ہمیں ضرورت ہے. کیا بولتے ہیں پہلی بار میں آپ کے پروگرام میں نے کال کی ہوں. میں نے آپ کے ویورز سے سنا تھا، لیکن میں نے کبھی دیکھا نہیں آپ کا پروگرام، اور نہ ہی میں نے کبھی کال کیا ہے. لیکن آج بہت ہی اشد ضرورت ہے باجی، کیونکہ ابھی ریسنٹلی کیا بولتے ہیں میرے سسر کا انتقال ہو چکا ہے 25 رمضان کو، اور ابا ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہیں. کبھی امی اور ابا الگ نہیں ہوئے ہیں باجی. اور جو میرے امی ہے وہ میرے سگی خالہ ہے، اور پلس میرے ساس بھی ہے. تو ابا کے چلے جانے سے امی جو ہے ہمارے ساس وہ بہت اپسیٹ ہو گئے ہیں. تو ان کا چلے جانے سے بہت ڈسٹرب ہو چکی ہے وہ. باجی بات کرنا نہیں ہو رہا ہے مجھ سے. جی. اور سنیے باجی، اور امی کو ہائی کیا بولتے شوگر بھی بڑھ گیا تھا، اور کووڈ کا تھوڑا سا لکشن بھی بتایا گیا تھا، اور ان کو ایڈمٹ بھی کیا گیا تھا ناگپور میں. اس کے بعد انہیں بلیک فنگس وغیرہ ہو گیا تھا باجی، اور بہت ابھی ویک ہو چکے ہیں. اور بہت ہم ڈسٹرب ہو گئے باجی. ہمارے یہاں بہت بڑا لاس ہوا ہے ابا کے چلے جانے سے. اور امی ہی ہے دیکھیں ہمارے لیے، ہماری دنیا وہیں ختم ہوتی ہے وہیں شروع ہوتی ہے اماں پر. تو پلیز باجی میرے امی کے لیے، رضیہ شیخ عبدالحق کے لیے، پوری دنیا سن رہی ہے، پوری دنیا میں جتنے بھی علماء دین ہیں، جتنے بھی گردکاری ہے، جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، جتنے بھی حکیم ہیں، پلس کیا بولتے حکیم صاحب، پلس باجی آپ رضیہ شیخ کے لیے دعا کیجئے کہ باجی انہیں صحت کلی ملے، برکت والی زندگی ملے. باجی ہمارا پورا گھر ڈسٹرب ہو گیا ہے، یہاں تک کہ میرے شوہر اعجاز شیخ بھی ہارٹ پیشنٹ ہے. میرے دیور ابھی کووڈ کے کیا بولتے کووڈ سے متاثر ہو گئے. ہمارا پورا گھر ڈسٹرب ہو گیا باجی. ایسی کون سی خطا گناہ ہو گئی پتہ نہیں. تو میری خاص التماس ہے حکیم صاحب سے کہ پلیز آپ میرے ساس کے لیے، رضیہ شیخ کے لیے
ہاتھ اٹھا کے باجی اور حکیم صاحب دعا کر دیجیے، اور نماز میں بھی خاص عزیہ شیخ کو یاد رکھے، کیونکہ بہت ہی ہیلپنگ ہینڈ وومن ہے اور بہت ضرورت ہے ان کو، اوروں کے لیے بھی، اوروں کی بھی بہت ضرورت ہے، اور ہمارے لیے بھی، ہم کو بھی بہت ضرورت ہے ہماری ساس کی۔ پلیز باجی میرے جو حکیم صاحب جو میرے سسر ہے عبدالحق، ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کیجیے، ہمارے پورے گھر کے لیے دعا کیجیے، اور ان کو صحت ملے، ان کی امیونٹی کے اپنے بوسٹ ہو، اس کے لیے حکیم صاحب سے مقدمہ التماس ہے کہ ان کی یعنی جو طاقت آ جائے، انہیں چلنے پھرنے لگ جائے۔ باجی ہماری زندگی انہی پہ ختم ہوتی ہے تو انہی سے شروع ہوتی ہے، انہی سے شروع ہوتی ہے تو انہی پہ ختم ہوتی ہے۔ بالکل دونوں بیٹوں کو ماں کی بہت ضرورت ہے باجی۔ بالکل، آپ کی پوری بات حکیم صاحب نے سنی ہے، سماعت فرمائیے۔ اب آپ سنیے حکیم صاحب کا مشورہ کیا ہے۔ جی حکیم صاحب۔ سائے میں ہم نے جس کے گزاری ہے زندگی، سائے میں ہم نے جس کے گزاری ہے زندگی، اس پیڑ کو ہوا نہ گرائے خدا کرے۔ اور دیکھیے ہمارا پروگرام ایسا ہے کہ، اور آپ کی بات چیت ایسی ہے کہ جیسے آپ ہم سے بہت پہلے سے جڑی ہوئی ہیں، آپ کا وہ مؤدبانہ طریقہ اور التماس بہت متاثر کرتا ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اور یہ سلسلہ دعا کا ہندی چینل پہ بھی شروع ہو گیا، جبکہ میں جانتا ہوں کہ میں گناہگار ہوں، لیکن میں گناہگار ہوں، اور آپ جیسے سیدھے سادے لوگ مجھ سے دعا کو کہتے ہیں، میں خود شرمندہ ہو جاتا ہوں کہ میں تو خود آپ کی دعاؤں کا طالب ہوں، لیکن جب کہہ دیتے ہیں تو میں بھی دعا کر دیتا ہوں۔ مجھ سے بھی نہیں رہا جاتا کہ کیا پتا، ایسا تھوڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہ گاروں کی نہیں سنتا، گناہ گاروں کی اور زیادہ سنتا ہے۔ اور شگفتہ چلو ہم ان کے لیے دعا کر دیتے ہیں، تمام مریضوں کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، جو لوگ ہم سے دعا کے لیے کہتے ہیں، اور ہم بھی تجھ سے ہی دعا مانگتے ہیں، وہ بھی تجھ سے ہی دعا مانگتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے جو تیرے بہت قریب ہیں، جنہیں کوئی نہیں جانتا، جو زمانے میں تو ذلیل نظر آتے ہیں، حقیر سمجھتے ہیں لوگ، لیکن وہ تیری نظر میں بہت بہت تکریم کے لائق ہیں۔ وہ ہمارے پروگرام بھی سن رہے ہوں یا نہ سن رہے ہوں، وہ کس حال میں ہو، وہ مجذوب ہو، وہ بے بس ہو، بے سہارا ہو، بھوکے ہو، لیکن تو اسے پیار کرتا ہے، اور تو انہیں پیار کرتا ہے جو جس کے بارے میں تو فرشتوں سے کہتا ہے کہ اے فرشتوں، اس کو تھوڑا تھوڑا سا دو، اس کو زیادہ مت دینا، کیونکہ یہ جب مجھ سے التماس کرتا ہے تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے، جب یہ مجھ سے گڑ گڑا کے مانگتا ہے تو مجھے زیادہ اچھا لگتا ہے، اس کے تم زیادہ دو گے تو یہ مجھ سے زیادہ نہیں گڑ گڑائے گا تو مجھے اچھا نہیں لگے گا، تو اس کو تھوڑا تھوڑا روک کر دو۔ وہ بندے جن کے لیے تیرا یہ کال ہے، تو ان کی محبت کے عوض میں، ان کے صدقے میں رضیہ شیخ اور جتنے بھی لوگ جنہوں نے دعا کے لیے کہہ نہیں پائے لیکن سوچ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اور ہم تو اداکار جیسے لوگ ہیں، کہیں غلطیاں ضرور کر رہے ہوں گے، ہماری غلطیوں کو معاف کر کے ان سب کی دعا قبول کر لے، ان کے ہر گھر سے بیماری نکال دے، ہمارے ہندوستان سے یہ کووڈ نکال دے جس کو لوگ خائف ہیں، جس سے لوگ میں زلزلہ آ جاتا ہے۔ یا اللہ، اس بیماری کا مقابلہ صرف تو کر سکتا ہے، اور تمام میرے ہندوستان اور پوری دنیا سے اس بیماری کو نکال دے، وہ ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی، سب کے، تو سب کو ایک ساتھ چاہتا ہے۔ ہم لوگ تفرقہ پھیلاتے ہیں کہ یہ ہندو ہے، یہ مسلمان ہے، یہ سکھ ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ ہم لوگوں پہ یہ گناہ ہے،
पता नहीं किसका क्या गुनाह है, तो सबको नज़रअंदाज कर दे, सबको माफ़ कर दे, सबके हक में बेहतरी कर दे। जी चाहता है मैं दुआ करता रहूं सारी कौम के लिए, पूरा दिन गुजर जाए, लेकिन प्रोग्राम की बहुत ज़्यादा कम वक्त होता है। कुछ लोग रह गए होंगे इस दुआ की वजह से, अल्लाह ताला बात करने से, अल्लाह ताला उनको बिना बात करे फ़ायदा पहुँचा। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपकी ज़बान में वो तासीर पैदा करे, आपकी दुआओं में वो असर पैदा करे कि इन लोगों के तमाम दुख दर्द दूर हो जाए, परेशानियां आसान हो जाए, मुश्किलात हल हो जाए। तो प्रोग्राम का वक्त तो चूँकि ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन वो सवालात जो हमारे पास आज महफूज हैं, अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी और कल फिर आपके सामने इंशाअल्लाह आना हुआ तो उन सवालात को ज़रूर शामिल करेंगे। हकीम साहब का बहुत शुक्रिया पूरी टीम की जानिब से। तो कल के मुलाकात के वादे के साथ इंशाअल्लाह आज आपसे रुख़्सत लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।